السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دوستو، میں ہوں نواز خان، نواز کلینک سے ایک بار پھر آپ لوگوں کی خدمت میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہیموسیل انفیوژن کے بارے میں بتانے والے ہیں کہ ہیموسیل انفیوژن کو ہم کیوں یوز کرتے ہیں اور اس کے کیا فائدے ہیں اور اس کی ڈوزیج فارم کیا ہے اور اس کی سائیڈ افیکٹ کیا ہے۔ لیکن دوستو، اگر ابھی تک آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا اور آپ ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہیں اور آپ کو اچھی نہیں لگ رہی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن دبائیں۔ اس سے آپ کو فائدہ یہ ہوگا کہ جتنی بھی ملٹی نیشنل میڈیکل سسٹم پہ ویڈیو اپلوڈ کریں گے تو وہ آپ کو آسانی کے ساتھ مل سکے گی۔ تو دوستو، آتے ہیں ہیموسیل انفیوژن کی طرف کہ ہیموسیل کو ہم کیوں یوز کرتے ہیں۔ ایک ملٹی نیشنل سرچ کمپنی کی ہے، میڈیسن انفیوژن ہے، اور اس کو ہم کیوں یوز کرتے ہیں اور اس کے کیا فائدے ہیں۔ تو دوستو، بیسیکلی انفیوژن پہ ہمارا پہلی ویڈیو ہے انجیکشن اور انفیوژن پہ، تو اس پہ ہم ویڈیو نہیں کر رہے تھے، لیکن کئی دوستوں نے کمنٹ کیا کہ آپ انفیوژن پہ اور انجیکشن پہ بھی ویڈیو اپلوڈ کریں۔ تو دوستو، ہر میڈیسن کو ڈاکٹر کی ہدایت اور ڈاکٹر کے مشورے کے مطابق استعمال کریں، اور ڈاکٹر کے پرسکرپشن کے بغیر آپ میڈیسن کو استعمال نہ کریں، کیونکہ ڈاکٹر جو آپ کو وہ ایڈوائز کریں گے تو آپ کے لیے بہتر رہے گی۔ تو دوستو، یہاں پر ہم انفیوژن کے بارے میں بتانے والے ہیں کہ انفیوژن کو ہم کیوں یوز کرتے ہیں اور اس کے کیا فائدے ہیں ہیموسیل انفیوژن کی۔ تو دوستو، ہیموسیل انفیوژن کو ہم بلڈ لاس کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ جب روڈ ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، خون بہ رہا ہے، زیادہ خون انسان سے گیا ہوا ہوتا ہے، روڈ ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، انجری ہوتے ہیں، اس کے علاوہ آپ کوئی فائر وغیرہ سے لگ سکتے ہیں، اس کے بعد اس کے لیے بھی ہم اس کا استعمال کرتے ہیں، جس میں بلڈ کی کمی آ جاتی ہے، خون کی کمی آ جاتی ہے بدن میں۔ اس کے علاوہ آگ کے شعلے وغیرہ کی وجہ سے آپ کے بدن کوئی زخمی ہوا ہے اور آپ اسے خون دے رہے ہیں اور آپ میں خون کی کمی آ چکی ہے، تو اس کے لیے بھی آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کا ڈائریا ہے، آپ کا وومیٹنگ ہے، اور اس کی وجہ سے آپ کے خون میں آپ کے خون کی کمی ہوئی ہے، آپ کے واٹر جو ہے ریہائیڈریشن کے لیے آپ ہیموسیل انفیوژن کا استعمال کر سکتے ہیں۔ دوستو، اس کے علاوہ جو ہے مریض کوما میں چل جاتا ہے اور اس کو وہ ہوتا ہے تو خون کی کمی ہوتی ہے، خون کی کمی کوما میں چل جاتے ہیں، تو اس کو بھی آپ ہیموسیل انفیوژن استعمال کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، رہی ہے اس کے فوائد کے، خون کی کمی کو اس کو ہم استعمال کرتے ہیں۔ دوستو، 20 ڈراپ پر منٹ کی رفتار سے آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں، آئی بھی لگا سکتے ہیں دوستو اس کو، اور تقریباً 2 to 3 days مطلب کہ 1500 ml تک آپ اس کو لگا سکتے ہیں۔ دوستو، اس میڈیسن کے سائیڈ ایفیکٹ پہ آتے ہیں کہ اس کے سائیڈ ایفیکٹ کیا ہے۔ تو دوستو، اس کے اگر آپ سیف طریقے سے لگائیں، آپ اچھی طریقے سے اس کا لگائیں، تو کوئی اس کی ایسی سائیڈ ایفیکٹ سامنے نہیں آتی، لیکن اس سے ہائپو ٹینشن ہو سکتا ہے، مطلب کہ اس کے بلڈ پریشر کم ہو سکتا ہے، اس کے علاوہ منہ کا ذائقہ جو ہے، ٹیسٹ جو ہے یہ چینج ہو سکتا ہے، ماؤتھ ٹیسٹ، اور اس کے علاوہ نازیا وومیٹنگ ہو سکتا ہے اس کی وجہ سے، اسکن ریشز وغیرہ، یہ کامن سی اس کی سائیڈ افیکٹ ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ پہ کسی قسم کی سائیڈ افیکٹ کرتے ہیں تو ڈائریکٹلی اس کو آپ جو ہے روک لیں، اور اس کی اگر آپ نے لگا لیا ہے تو ڈائریکٹلی اس کو روک لیں اور ڈاکٹر سے رجوع کریں کہ اس طریقے سے اس کی سائیڈ افیکٹ ہوتی ہے۔ دوستو، اس کو کس بیماریوں میں اس کا استعمال آپ نے نہیں کرنی ہے؟ تو ہیموسیل انفیوژن کو آپ نے دل کے مریض کو نہیں دینے، کارڈیک جتنی بھی مریض ہوتی ہیں، دل کی مریض ہوتی ہیں، ان کو آپ نے اس ہیموسیل انفیوژن نہیں دینی ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے گردوں کی مریض، کڈنی کی جو ڈیزیز ہوتی ہیں، جس کی کڈنی ڈیزیز ہوتی ہیں، گردے کی کسی قسم کی بیماری ہو، تو اس مریض کو بھی آپ نے اس کا استعمال نہیں کرنی ہے۔ اس کے علاوہ دوستو، آپ نے ڈائبٹکس وغیرہ کی مریض جو ہے، اس کو آپ نے اس کا استعمال نہیں کرے، لیور سیروسز جن کی لیور کی بیماری ہو تو اس کو آپ نے اس میڈیسن کا استعمال نہیں کرے۔ تو دوستو، یہی رہی آج کی ہیموسیل انفیوژن پہ ایک ویڈیو۔ دوستو، اگر آپ کو پسند آئی ہے تو لائک ضرور کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور دوستو ہمارا پروگرام لائیو اتوار کے دن لائیو جو ہے 11 بجے سے 12 بجے تک ہم لائیو آتے ہیں، تو ان میں آپ کے ساتھ براہ راست کمنٹ وغیرہ شیئر کرتے ہیں، تو اس میں بھی آپ ہمارے ساتھ آ سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 03414252011، 03-4142-5211 ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے۔ امید ہے دوستو آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، مزید ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ ہمیں اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، ایک نئی ویڈیو آنے تک اجازت دیجیے، خدا حافظ۔